ہزار شکر طبیعت ہے ریزہ کار میری، ہزار شکر نہیں ہے دماغ فتنہ تراش. اقبال کہہ رہے ہیں اللہ کا شکر ہے کہ ان کی فطرت جو ہے وہ ریزہ کار ہے، یعنی شاعر اعلیٰ شاعری مضامین میں بندھے ہوئے ہے، یعنی شاعری میں خوب سے خوب تر کی تلاش ہے انہیں، اور ان کو کوئی شوق نہیں ہے کسی سیاسی جوڑ توڑ کرنے میں.